बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जबील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जिसका इंतज़ार था बिल आखिर वो शाहकार आ ही गया। जहांगीर खान तरीन ने अपनी पार्टी की अनाउंसमेंट कर दी। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी इसका नाम है और इसमें वो तमाम अरकान हैं जिन्होंने 2022 में इमरान खान से बगावत की थी, तहरीक इंसाफ से बगावत की थी। वो तमाम अरकान इसमें शामिल हैं और कुछ नए चेहरे, अगरचे वो पुराने हैं लेकिन नए इस एतबार से कि जो चंद रोज़ पहले मगरमच्छ के आंसू बहा रहे थे वो भी जहांगीर खान तरीन के बाएं और दाएं जानब बैठे देखे गए। आमिर कियानी और इमरान इस्माइल, फिरदौस आशिक अवान, अली जैदी, इन्होंने भी इस पार्टी को ज्वाइन किया है। लेकिन बहुत से सियासी मुबसरीन का ये कहना है कि ये पार्टी लॉन्च होने के पहले दिन ही बदतरीन नाकामी से दो चार हुई है और उसकी लॉजिकल 3-4 रीज़न्स बताई जाती हैं जो आपसे हम शेयर करेंगे। दूसरा मामला फ़ौजी अदालतों का है और फ़ौजी अदालतों को एक तरफ मुल्क के अंदर से बहुत मुज़ाहमत का सामना करना पड़ रहा है और दूसरा आलमी बरादरी जो है इस पे बड़ा एक्शन लेने के लिए तैयार है और वो बड़ा एक्शन क्या है वो आपसे शेयर करेंगे। और यही वजह है कि वो बड़ा एक्शन जो है इस चीज़ की निशानदेही करता है कि फ़ौजी अदालतों के अंदर शायद सियासी मुकदमात आगे ना बढ़ सकें और इमरान खान के ख़िलाफ़ जो प्लानिंग की जा रही है कि उसको फ़ौजी अदालतों के अंदर मुकदमा चला के संगीन सज़ा दी जाए वो भी शायद उसमें पेश रफ्त नहीं हो सकेगी। इसकी जो वजूहत हैं वो आपसे शेयर करेंगे। तीसरा बड़ा अहम मामला जो है वो अरशद शरीफ केस के हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उनकी वालदा ने दरख्वास्त दी है और उसमें ये कहा है कि मज़ीद कुछ लोगों को शामिल तफ्तीश किया जाए। उसमें इमरान खान का नाम, इमरान रियाज खान का नाम, फैसल वाडा का नाम जो है वो भी और मुराद सईद का नाम उसमें दर्ज है कि इनको भी शामिल तफ्तीश किया जाए। और वो जो कहते हैं कि उनके पास भी इस किस्म के शवायद हैं, उन्हें मालूम है कि धमकियां देने वाले कौन थे और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करने वाले कौन थे, उन अवामिल को भी शामिल तफ्तीश किया जाए और JIT को हुक्म दिया जाए कि वो इन अफराद को शामिल तफ्तीश करें। अगर ऐसा होता है तो फिर बहुत से ऐसे शवाहिद जो इन अफराद के पास हैं, फैसल वाडा के बारे में तो बहुत से शकूक व शुबहात हैं, लेकिन मुराद सईद के पास और इमरान खान के पास तो शायद काफ़ी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो अगर शेयर की गई तो वो अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से काफ़ी अहम साबित हो सकती हैं। इसमें एक और जो बड़ा अहम पहलू है वो ये है कि इस दरख्वास्त के अंदर ये भी कहा गया है कि तहकीकात जो हैं वो उन मुहर्रिकात से शुरू की जाएं कि अंदरून पाकिस्तान उनको जो सिक्योरिटी ख़दशात से ख़तरात थे और यहाँ पे जिन लोगों की वजह से उसको मुल्क छोड़ना पड़ा तहकीकात का, यहाँ से आगाज़ किया जाए और फिर उसको बाहर लिंक किया जाए। इस वक्त जो सारा फोकस है हुकूमत की JIT का वो बैरूनी अनासर के ऊपर है, अंदरूनी अनासर के ऊपर नहीं। तो ये अगर मामला इस सिलसिले में अगर सुप्रीम कोर्ट कोई वाज़ेह अहकाम जारी करती है तो बहुत सारी अहम चीज़ें, बहुत से अहम इंकशाफात जो है वो सामने आ सकते हैं। और दूसरा मामला पाकिस्तान की माशी सूरत हाल का, जिसने न सिर्फ पाकिस्तान की सियासी क़यादत को, आवाम को और बिज़नेस कम्यूनिटी को बल्कि न्यूट्रल्स को भी परेशान करके रख दिया है। इकनॉमिक सर्वे जो पेश किया गया है इसमें अब 2 इकनॉमिक सर्वे मौजूदा हुकूमत पेश कर चुकी है PDM की। एक इकनॉमिक सर्वे गुज़श्ता साल पेश किया गया था जो कि बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की कारकर्दगी पर मबनी था, और एक इकनॉमिक सर्वे आज पेश किया गया है जो मौजूदा हुकूमत की प्योरली मौजूदा हुकूमत की इकनॉमिक कारकर्दगी की अक्कासी करता है। पिछले साल GDP ग्रोथ रेट पाकिस्तान का 6.1% था जो इस दफ़ा कम होकर 0.29% रह गया है। एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो 1.5% ग्रोथ हुई है। इंडस्ट्री के अंदर 2.94 नेगेटिव ग्रोथ है, मनफी ग्रोथ है। और सर्विसेज सेक्टर जो है वो भी 0.86% उसके अंदर ग्रोथ हुई है। अगर एक्सपोर्ट्स देखी जाए तो उसमें 12% कमी हुई और रिमिटेंसेस, तरसीलात ज़र जो बैरून ममालिक से पाकिस्तानी भेजते हैं उनमें 13% कमी हुई। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में 23% कमी हुई। कॉटन की प्रोडक्शन में 41% कमी हुई। जिनिंग फैक्ट्रीज़ की जो प्रोडक्शन है उसके अंदर 21%, चावल की में भी ऐसी ही कमी हुई। जिस सेक्टर को उठाते हैं नेगेटिव ग्रोथ नज़र आ रही है। इसकी वजह से अब उन हलकों के अंदर भी परेशानी का आलम जो है कि वो अरूज पर है
جو ان کو لے کر آئے تھے اور سمجھتے تھے کہ یہ تجربہ کار ہیں اور پاکستان کو اکنامک کرائسس سے اور مہنگائی اور غربت کی دلدل سے نکال سکیں گے. لیکن اب ان کا اپنے اعداد و شمار جو یہ حکومت مہنگائی کا مارچ کے نتیجے میں آئی تھی، اس وقت مہنگائی کی شرح جو ہے وہ 13% تھی. اب مہنگائی کی شرح بتائی جا رہی ہے کہ 30% ہے. اس وقت جو سینسٹیو پرائس انڈیکس تھا وہ کہتا تھا کہ 17% ہے پاکستان کے اندر مہنگائی. اس وقت جو ایس پی آئی ہے وہ یہ کہتا ہے کہ 48% اس وقت پاکستان میں مہنگائی ہے. اور اس وقت پاکستان میں فی کس آمدن جو ہے اس کی نسبت آج جو فی کس آمدن ہے اس میں $198 فی کس آمدن میں کمی ہوئی ہے. تو یہ بڑے بھیانک اعداد و شمار ہیں جس نے یقینی طور کے اوپر سب کو پریشان کر رکھا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اب پاکستان کے اندر بھی پاکستان کے باہر بھی جو طاقتیں ہیں وہ یہ سمجھتی ہیں کہ پاکستان کے اندر سیاسی استحکام کے لیے ضروری ہے ایک صاف شفاف اور آزادانہ انتخابات ہوں، اور اس انتخابات کے نتیجے میں عوام جس کو بھی منتخب کرے اس کو اقتدار سونپ دیا جائے. یہی وجہ ہے کہ جہانگیر خان ترین کی پارٹی لانچ کی گئی. اس کا نون لیگ کے ساتھ اب روابط بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو یا نون لیگ کے ساتھ مل کے اتحاد بنایا جائے اور پھر یہ مل کے الیکشن لڑیں. پیپلز پارٹی جو ہے کہ وہ شاید ان کے ساتھ ملنے کے لیے تیار نہیں ہے. پیپلز پارٹی کچھ الیکٹیبل کو خود پک اینڈ چوز کر رہی ہے اور اس کے لیے بھی راہ ہموار کی جا رہی ہے. اس وقت نون لیگ یہ سمجھ رہی ہے ساری صورتحال کے اندر کہ پنجاب ان کے ہاتھ سے جاتا ہوا نکل رہا ہے. اور ابھی جہانگیر ترین کی جو پارٹی بنی ہے، اناؤنسمنٹ ہوئی ہے، اس کے بعد نون لیگ کے حلقوں میں بھی اب تشویش کی لہر دوڑی ہے. اب وہ بھی دبے دبے لفظوں میں بھی اور کھلے کھلے لفظوں کے اندر بھی پبلکلی اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ ماضی میں بھی اس قسم کی پولیٹیکل انجینئرنگ ہوتی رہی، ابھی بھی ہو رہی ہے، ماضی میں بھی اس کے کوئی فوائد نہیں ہوئے، ابھی بھی اس کے کوئی فوائد نہیں ہوں گے. یہ اب نون لیگ کے اندر سے یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں. اب ان کو احساس ہو رہا ہے کہ نہیں، جس امید کے ساتھ انہوں نے ایک بہت بڑا بیانیہ اور ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن شروع کیا تھا پی ٹی آئی کے خلاف، شاید اس کا ان کو اتنا فائدہ نہیں ہوگا، اس کا شاید ان کو نقصان ہو. اگر یہ اتحاد بھی کرتے ہیں نون لیگ کے ساتھ تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس ساری صورتحال کے اندر ایک اور جو بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے جو شروع میں نے کہا کہ فوجی عدالتوں کے حوالے سے، اس میں ایک تو انٹرنلی جو پاکستان کے تمام لیڈنگ وکلا ہیں ان کا کنونشن ہوا اور اس کے اندر بھی بڑی واضح طور کے اوپر اناؤنسمنٹ پہلے بھی اور ابھی بھی آئی ہے، یک زبان ہو کر یہ کہا گیا ہے کہ سویلینز کے مقدمات فوجی عدالتوں میں قابل قبول نہیں ہوں گے، یہ غیر قانونی اور غیر آئینی عمل ہے. پشاور ہائی کورٹ کے اندر یہ معاملہ زیر سماعت ہے. پشاور ہائی کورٹ نے یہ سوالات اٹھائے ہیں کہ ایسے جو ملٹری ایکٹ یا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے اس کے تحت جو کارروائی ہوتی ہے تو اس کا تو کورٹ مارشل ہوتا ہے، تو کیا سویلینز کا کورٹ مارشل کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا؟ اس پر جواب طلب کیا گیا ہے حکومت سے. اسی لیے بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ شاید یہ خواہش کچھ حلقوں کی پوری نہ ہو. دوسری طرف انٹرنیشنل لیول کے اوپر ضرور ذہن میں رکھیے گا کہ اس سال جو پاکستان کو جی ایس پی پلس کا سٹیٹس دیا تھا یورپی یونین نے، جس کے تحت پاکستان کی جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے اور پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں یورپی منڈیوں کے اندر امریکنز کے، ان کو ایک اسپیشل ایکسیس دیا گیا تھا، ایک اسپیشل کنسیشنز دی گئی تھی، کوٹا مقرر کیا گیا تھا، وہ ختم ہو رہا ہے. اور یورپی یونین اور امریکنز جو ہے کہ وہ ملٹری کورٹس میں سویلینز کے مقدمات کے خلاف ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فیئر ٹرائل نہیں ہے. اس لیے اگر پاکستان کے اندر ملٹری کورٹس کے ذریعے سویلین سیاسی پولیٹیکل ورکرز کو اگر اس قسم کی سزائیں دی گئیں تو اس میں ابھی بھی پاکستان کی بزنس کمیونٹی اور پاکستان کی ڈپلومیٹک کمیونٹی جو ہے اس کے اندر یہ بات کی جا رہی ہے کہ یہ پاکستان کی جی ایس پی پلس سٹیٹس کے لیے بھی بڑا خطرناک ہوگا، اور نہ صرف اس کے لیے بلکہ اور بہت سے پاکستان کے لیے عالمی سطح کے اوپر جو ہے وہ خطرات پیدا ہو سکتے ہیں. تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ معاملہ بھی عدالتوں کے ذریعے سے فیصلے ہوں گے اور پھر یہ معاملات بھی فوجی عدالتوں کی بجائے جو ہے کہ وہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کی طرف مقدمات منتقل ہوں گے. تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.